يا خالقنا يا رب لعبيدك نير الدار واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى يا خالقنا سبحانك الله التواب الإله الوهاب الرب القريب الطيب المجيب الرقيب الحسيب يا ایمان کی قوت یہ ہے کہ آدمی اللہ کی بنیاد پر محبت کرے. کیسے؟ ایک بہت ہی عمدہ حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ثلاث من کن فیہ وجد بہن حلاوت الایمان. تین چیزیں ہیں, جس آدمی میں یہ تین چیزیں پائی جائیں وہ ان تین چیزوں کی وجہ سے ایمان کی مٹھاس محسوس کرے گا. دیکھیے, ایمان ہر ایک کے دل میں ہے, مومن ہے, مسلمان ہے, لیکن مٹھاس ہر ایک کو نہیں ملے گی, یہ حدیث بتا رہی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ تین چیزیں اگر ہیں تو اس کو ایمان کی مٹھاس محسوس ہوگی, ورنہ نہیں. تین چیزیں کیا ہیں؟ من کان اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما. نمبر ایک, اللہ تعالیٰ اس کی ہم کو توفیق عطا فرمائے. نمبر ایک, من کان اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما. ایک تو یہ کہ آدمی اس کے نزدیک اللہ اور اس کا رسول باقی تمام سے زیادہ محبوب ہو جائے, اللہ اس کے رسول کی محبت کیا ہو؟ سب سے زیادہ ہو. اور اللہ کی محبت اللہ کے ماں سوا سب سے زیادہ ہونا چاہیے, کیونکہ پہلے ہم دیکھ چکے ہیں اس کو کہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت باقی تمام سے زیادہ ہو. نمبر دو, وَأَن يُحِبَّ الْمَرْأَ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ. اور اگر کسی آدمی سے محبت کرے, کسی اور سے محبت کرے, تو وہ اللہ ہی کے لیے محبت کرے, اللہ کے لیے محبت ہو, اللہ کی بنیاد پر محبت ہو. نمبر تین, وَأَن يَكْرَهَ أَن يَعُودَ فِي الْكُفْرِ بَعْدَ أَن أَنْقَذَهُ اللَّهُ مِنْهُ كَمَا يَكْرَهُ أَن يُقْذَفَ فِي النَّارِ. ایمان لانے کے بعد جبکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو جہنم سے, کفر سے بچا لیا ہے, کفر میں جانا اس کو اتنا زیادہ ناپسندیدہ ہو, کفر سے اتنی نفرت ہو کہ جیسے ایک آدمی کو یعنی آگ میں ڈالنے سے نفرت ہوتی ہے. کسی آدمی کو آپ کہیں آگ میں ڈالتے ہیں آپ کو, آپ تیار ہو؟ بولے گا بالکل نہیں. جیسے آگ میں ڈالے جانے کو ناپسند کرتا ہے, ویسے ہی کفر میں واپس لوٹنے کو ناپسند کرے. یہ تین چیزیں جس میں ہیں وہ ایمان کی مٹھاس محسوس کرے گا. نمبر ایک, اللہ اس کے رسول کی محبت سب سے زیادہ, باقی ساری محبتیں بعد میں. دو, کسی کی محبت ہے بھی دل میں, اللہ کی بنیاد پر محبت ہو, اللہ کے لیے محبت کرے, اللہ کی شریعت کے تابع اس کی محبت ہو. تین, کفر سے اس کو نفرت ہو, ایمان سے اس کو محبت ہو, اور کفر میں لوٹنا آگ میں کودنے کی طرح اس کے نزدیک ہو. جو آدمی یہ تین چیزیں اپنے دل میں پیدا کر لے, وہ آدمی ایمان کی مٹھاس محسوس کرے گا. اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. یا خالقنا یا رب لعبيدك نير الدار واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى